بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جہاد کی حقیقت اور جہاد کے متعلق بعض احکام اور مسائل کا درس جاری ہے. کشف شبہات، غلط فہمیاں اور ان کا ازالہ ہم کر رہے تھے، اور آج کی نشست میں میں تین غلط فہمیوں کے بارے میں بات کروں گا جن کا تعلق علم اور علماء سے ہے. پہلا سوال یہ ہے، پہلی غلط فہمی یہ ہے آج کے درس میں کہ یہ جو جہادی فکر ہے، یا جو لوگ یہ کہتے ہیں آج کل کے دور میں جو ہو رہا ہے یہ جہاد ہے اور اسے ہونا چاہیے، آخر ان کے ساتھ بھی تو کوئی علماء ہے. یہ لوگ جو آج جہاد کر رہے ہیں یہ اپنی مرضی سے تو نہیں کر رہے، ان کے پیچھے بھی تو علماء ہیں، اور ان علماء نے بھی قرآن اور حدیث کو پڑھا ہے، یہ بھی تدبر کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی آیات کی، حدیث کی شرح یہ بھی پڑھتے ہیں، سیاسی تینوں بھی پڑھی ہے، حدیث کی دیگر کتاب انہوں نے بھی پڑھی ہے، یہ اپنے علماء سے علم حاصل کر چکے ہیں، تو پھر آپ لوگوں کی بات ہم کیوں مانیں؟ اور یہ کیوں ضروری بات ہے کہ یہ صرف آپ ہی حق پر ہوتے ہو ہمیشہ؟ ان کے ساتھ بھی علماء ہیں تو ان کی بات مان لیتے ہیں؟ اتنے ہی نہیں بلکہ زیادہ تر آج کے دور میں زیادہ تر علماء انہی کی تائید کرتے ہیں جو آج جہاد کے راستے پہ چل رہے ہیں. تم روکنے والے ہو، تمہاری تعداد ہی کتنی ہے، لیکن جو تائید کرتے ہیں ان کی تعداد کو دیکھو، آپ گن نہیں سکتے. اتنے علماء آج کل کے دور میں پوری اسلامک دنیا میں آپ دیکھ لیں، پاکستان ہے، مصر ہے، عراق ہے، افغانستان ہے، جتنی بھی مسلم ممالک ہیں وہ سارے تائید کرتے ہیں کہ آج کے دور میں جو ہو رہا ہے، خود کیا خود کش حملے ہوں، چاہے یہ جو ہمیں نظر آتا ہے اپنے دفاع کے لیے اپنی جان دینا، اپنے ملک کے بچاؤ کے لیے جتنی بھی کاروائیاں ہو رہی ہیں یہ سارے کے سارے دفاع ہیں. جو ٹاور گرے ہیں امریکہ میں وہ بھی جہاد تھا. جو چھپکے سے قتل کیا جاتا ہے لیڈروں کا، یہ بھی جہاد ہے. تو آخر آپ کے ساتھ ہے ہی کون؟ اس غلط فہمی میں ایک نہیں دو غلط فہمیاں ہیں. پہلی غلط فہمی یہ ہے کہ اس سوچ کے ساتھ بھی تو علماء موجود ہیں، تو ان کی بات کیوں نہ سنیں؟ اور دوسری غلط فہمی یہ ہے کہ تعداد، زیادہ تر تعداد جو ہے وہ ہمارے ساتھ ہے. آپ لوگوں کے ساتھ کون ہے؟ چند عالم نے اگر یہ فتویٰ دے دیا ہے کہ آج کل کے دور میں یہ جہاد نہیں ہو رہا، تو ہم ان کی ماننے کیا؟ تو دوسری غلط فہمی تعداد کی. اور تیسری غلط فہمی ہے، جب ان دو غلط فہمی میں جواب دے دوں گا، ایک اور تیسرا سوال اٹھتا ہے، وہ اٹھا ہے کہ آخر یہ سوچ کہاں سے آئی؟ آج کل کے دور میں اگر یہ سارے کے سارے غلط ہیں اور آپ نے ثابت کر دیا غلط ہیں، غلط فہمی تھی آپ نے ازالہ کر دیا ہے، آخر سوچ آئی کہاں سے؟ آج کل کے دور میں کہاں سے یہ سوچ آئی؟ وہ کون لوگ تھے جنہوں نے اس سوچ کو اس امت میں پھیلا دیا؟ اس کا بھی انشاءاللہ جواب دیتے ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ آج کل کے دور میں بعض علماء اس سوچ کے ساتھ ہیں یہ بات درست ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بعض علماء نے یہ فتویٰ دیا ہے کہ یہ جہاد ہے، اسے کرنا چاہیے اپنے علم کے مطابق، جو علم اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرمایا ہے اس کے مطابق انہوں نے یہ فتویٰ دیا ہے.
اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن مجھے یہ بتائیں، کیا علماء معصوم ہیں؟ کیا علماء سے غلطی نہیں ہوتی فتوی میں؟ میں زیادہ لمبی بحث اس پہ نہیں کرتا ہوں، ایک تاریخی واقعہ بیان کرتا ہوں. ایک عظیم واقعہ ہے، اس نے تاریخ کو ہلا کے رکھ دیا ہے اس ایک واقعے نے، اور علماء نے اس واقعے سے بہت سبق سیکھے ہیں. تو آج پہلے یہ واقعہ بیان کرتا ہوں میں، پھر اس واقعے سے جو عظیم سبق اور پیغام ہے میں وہ بھی آج انشاءاللہ بیان کرتا ہوں. واقعہ ہے فطرت ابن الاشعث، مشہور واقعہ ہے، تاریخ کی کتابوں میں یہ واقعہ موجود ہے. جس نے دیکھنا ہے مزید، میں واقعہ بیان کر رہا ہوں مختصرا، جس نے مزید تفسیر دیکھنی ہے تفسیر ابن کثیر، بدایہ النہایہ ابن کثیر کی تاریخ کی کتاب جو ہے، سن 81 ہجری کے حالات میں یہ قصہ، یہ واقعہ دیکھ لے. اور ابن الاثیر کی جو تاریخ کی کتاب ہے الکامل لابن اثیر، وہاں پر بھی دیکھ سکتا ہے سن 81 ہجری کے حالات. عبد الرحمن بن الاشعث یہ حجاج بن یوسف الثقفی کی فوجیوں کا سپہ سالار تھا، جنہیں حجاج بن یوسف نے ترک کی طرف بھیجا جہاد کرنے کے لیے. اور اس شخص کے ساتھ بڑی تعداد میں لوگ تھے، مجاہدین تھے، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ترک پر جب حملہ کیا تو آہستہ آہستہ کافر دشمن کو شکست ہوتی گئی، اور وہ ان کا جو بادشاہ تھا رتبیل، وہ ایک شہر سے دوسرے شہر کی طرف بھاگتا رہا. ایک شہر فتح ہوا، اس کو چھوڑ کے دوسرے شہر کی طرف چلا گیا، پھر وہ فتح ہوا، پھر تیسرے کی طرف، پھر وہ فتح ہوا. اس طریقے سے یہ جہاد جاری تھا، اور کافر دشمن جو ہے وہ نقصان پہ نقصان اٹھاتا رہا. تو ابن الاشعث نے ایک خط لکھا حجاج بن یوسف کے نام، اور اس خط میں اس نے لکھا ہے کہ میں اور میری فوج جو میرے ساتھ ہے، ہم کچھ دیر کے لیے ریسٹ کرنا چاہتے ہیں، جہاد کو روکنا چاہتے ہیں. آدھا ملک ہم نے فتح کر لیا، آدھے سے زیادہ فتح کر لیا ہے، اور مسلسل یعنی سال سے زیادہ مدت گزر چکی تھی، مسلسل ہم نے یہ جہاد کرتے رہے ہیں، تو ریسٹ کا موقع نہیں ملا. اور جو زمینیں ہم نے فتح کی ہیں وہاں پر کسی کو متعین بھی نہیں کیا. یعنی اب ایک شہر پر آپ کو فتح حاصل ہو گئی ہے، اب وہاں کا نظام تو چلانا ہے نا، وہ اسلامک طریقے سے چلنا ہے. یہ اتنی وہ کفری سسٹم چلتا رہے گا تو فائدہ کیا ہے فتح کرنے کا؟ تو ہمیں تھوڑا وقت چاہیے کہ ہم تھوڑا ریسٹ بھی کر لیں گے، اور جو ہم نے شہر فتح کیے ہیں وہاں پر ہم اپنے کوئی بندے نصب کریں، وہاں پہ کوئی وہاں کا کوئی امیر ہوگا وہاں پہ. اس طریقے سے آہستہ آہستہ کوئی ایک سسٹم ہم چلانا چاہتے ہیں، اور بلکہ آپ لوگ وہاں سے خلیفہ کی مرضی سے جو متعین ہونا چاہتے ہو آپ وہاں سے ان کو بھیج دیں، جو گورنر یا جو آپ وہاں پر متعین کرنا چاہتے ہیں تو ان کو بھیج دیا جائے. یہ خط پہنچے حجاج بن یوسف کو. اور تیسرا فائدہ یہ بیان کیا تھا ابن الاشعث نے کہ ہم جب ریسٹ کر لیں گے تو اور ہمیں طاقت اور جذبہ ہمارا پھر زندہ ہو جائے گا، اور ہم بہترین طریقے سے مزید اس جہاد کو جاری رکھیں گے. تو جب حجاج کو یہ خط ملا تو حجاج بن یوسف الثقفی نے اس خط کو دیکھ کر ہنسنے لگا، اور کہا دیکھو اب یہ بزدل ہو گیا ہے، بہانہ بناتا ہے تھکاوٹ کا، تھکن کا. اللہ کے راستے میں جہاد میں کیا تھکاوٹ ہوتی ہے؟ کرنا جہاد ہے تو پھر یہ تھکاوٹ کی بات کہاں سے بیچ میں آ گئی؟ یہ بزدل ہو گیا، ڈرپوک ہو گیا، اور کوئی بات نہیں ہے. اصل میں ابن الاشعث اور حجاج بن یوسف کی آپس میں بنتی نہیں تھی شروع سے. اب وہ اس ٹو میں تھا یا اس تاڑ میں تھا کہ کوئی غلطی ابن الاشعث سے ہو جائے، ابائی سے پکڑو،
وہ بن الاشعث بھی اسی راستے پہ تھا کہ کوئی غلطی حجاج بن یوسف سے ہو اور میں اسے پکڑوں. ایک ذاتی مسئلہ تھا ان کے بیچ میں. یہ ہوتا ہے, جو سیاست پڑھتے وہ جانتے ہیں. بہرحال تو حجاج بن یوسف نے خط لکھا جواب میں غصے کے ساتھ کہ تم بزدل ہو گئے ہو, تم یہ بہانہ نہ بناؤ, جہاد جاری رکھو. یہاں پر ابن اشعث کو غصہ آیا اور اس نے کہا میں نے حجاج کی بیعت کو اپنی گردن سے اتار دیا, اس کو کوئی بیعت نہیں حجاج کی, یہ ظالم شخص ہے. گورنر تو بنا بیٹھا ہے لیکن اس کو اتنی تمیز نہیں ہے کہ وہ کوئی اچھے الفاظ بھی کبھی استعمال کرے, اور جہاد ہم کر رہے ہیں وہ اتنے دور بیٹھ کے مزے کر رہا ہے, اس کو ہمارے حالات کا کیا پتا کہ ہمارے ساتھ کیا بیت رہی ہے. الٹا اس طرح کے خط لکھے ہمیں کہتے کہ ہم بزدل ہیں, ابھی مزہ اس کو چکاتے کہ بزدل کون ہوتا ہے. جتنے بھی ساتھی تھے انہوں نے بھی بیعت سے انکار کر دیا کہ حجاج کی ہمارے گردے میں کوئی بیعت نہیں ہے. اور ابن الاشعث کی بیعت کر لی. عبد الرحمن بن الاشعث کے ساتھ اس کا والد بھی تھا, شاعر بھی تھا, ان کا والد شاعر تھا. تو اس نے ایک شعر پڑھا کہ ہماری مثال حجاج کے ساتھ ایسی ہے جیسا کہ ایک شخص نے کہا کہ اپنے غلام کو گھوڑے پہ سوار کر دو, اسے بھگا دو ریس میں, اگر وہ ہلاک ہو گیا تو ہلاک ہو گیا, غلامی ہلاک ہو تمہارا کیا گیا, اور اگر وہ جیت گیا تو پھر کریڈٹ کسے ملتا ہے؟ غلام کو ملتا ہے, اس کے مالک کو ملتا ہے. ہم ابھی تک ہم تکلیفیں اٹھا رہے ہیں, ہم اس راستے پہ نکلے ہیں, فتح ہو رہی ہے تو اس بادشاہ کی اور جو وہاں پہ بیٹھا ہے, تو ہمیں کیا ملا اس سے؟ تو ایسی باتیں بیچ میں آنے لگی. دیکھیں شیطان اپنا کام کیسے کرتا ہے. بہرحال ابن اشعث کی بیعت ہو گئی, لیکن خلیفہ عبد الملک بن مروان کی ابھی تک بیعت جاری تھی, ان کی بیعت کو اپنے گردن سے نہیں اتارا. جو لشکر ترکیہ میں تھا کافروں کو قتل کر رہا تھا اور کافروں کے ملک کو فتح کر رہا تھا, وہی لشکر اپنا رخ موڑ کر اب مسلمانوں کی طرف روانہ ہو گیا. اور یہ مشن تھا ان کا کہ ہم نے حجاج کو ہر صورت میں اس سیٹ سے اتارنا ہے, چاہے ان سے قتل ہی کیوں نہ کرنا پڑے. بس ہمارا ایک مشن ہے, یہ شخص ظالم ہے, اس کو اس کرسی پر بیٹھنے کی کوئی اجازت نہیں ہے, یہ حقدار نہیں ہے اس کرسی کا. تو راستے میں چلتے چلتے پھر شیطان نے اپنا کام کر دیا. انہوں نے کہا دیکھو تم حجاج کو تو اتار چکے ہو, اپنے گردن سے بیعت نکال چکے ہو, لیکن حجاج کو نصب کس نے کیا؟ گورنر کس نے بنایا؟ خلیفہ نے بنایا. تو خلیفہ جانتا تھا یہ ظالم ہے, پھر بنایا کیوں؟ اس لیے تو خلیفہ جو خلیفہ عبد الملک بن مروان ہے اس کی بیعت بھی جو اپنی گردن سے نکال دو, اور راستہ نہیں ہے تمہارے لیے. ان کے بات بالکل درست ہے. تو خلیفہ کو بھی, خلیفہ کی بھی بیعت اپنے گردن سے اتار دی. جب خلیفہ عبد الملک بن مروان کو یہ پتہ چلا کہ وہ فوج اس کی طرف آ رہی ہے, تو ظاہر اس نے بھی اپنی حفاظت کرنی تھی, اپنا دفاع کرنا تھا, اس نے اپنی فوج جو موجود تھی اس کو تیار کیا, اور سب سے آگے کون تھا؟ حجاج بن یوسف. تو لوگ فتنے میں پڑ گئے. لوگ جانتے تھے کہ حجاج جو ہے ظالم ہے اور اس سے تنگ تھے, تو بعض لوگوں نے اس فتنے میں حصہ لیا, علماء نے بھی, بعض علماء نے, تابعین نے اس فتنے میں حصہ لیا.
ابن اشعث کے ساتھ 33,000 گھوڑ سوار تھے اور 1,20,000 فوجی تھے اپنے پاؤں پہ چلنے والے، پاؤں پر چلنے والے 33,000 گھوڑ سوار تھے اور 1,20,000 یعنی 1.5 لاکھ فوج تھی، 1.5 لاکھ کا لشکر تھا. اور بصرہ میں داخل ہو گیا اور لوگوں سے بیعت لیتا رہا، خلیفہ کی مخالفت کرتا رہا، اور یہ اعلان کر دیا کہ ہم نے صرف حجاج کا ہی نہیں بلکہ خلیفہ کا بھی سامنا کرنا ہے، کیونکہ اس نے اس ظالم کو متعین کیا ہے اور ظالم کی مدد کرنے والا خود بھی ظالم ہوتا ہے. تو اس فتنے میں آپ سوچ نہیں سکتے، بڑے علماء بھی شامل ہوئے، حسن بصری، عامر الشعبی، مالک بن دینار، سعید بن جبیر جیسے عظیم ہستیاں شامل ہوئیں اور لوگوں کو خلیفہ کے خلاف تیار کرنے میں آگے آگے تھے. عامر بن شرحب شعبی کا یہ نعرہ تھا، ان کے خلاف جہاد کرو، جنگ کرو، کیونکہ یہ ظالم ہیں، انہوں نے ضعیفوں پر، کمزوروں پر ظلم کیا، نماز کو قتل کر دیا، اپنے وقت پہ نہیں پڑھتے، دیر سے نماز پڑھواتے ہیں. اور لوگوں نے ایسی باتیں سن کر، علماء تھے، ان کے ساتھ دیا. یاد رکھیں، میں نے صرف 4-5 کا نام لیا، 4-5 اور بھی آگے ان کا نام لوں گا، لیکن باقی سارے کے سارے جتنے بھی تھے انہوں نے حصہ نہیں لیا. تفصیل آگے آ رہی ہے. جنگ شروع ہوئی، قتل و غارت، مسلمان مسلمان کا قتل کر رہا ہے. یہاں سے جو فوجی مرتے تھے مسلمان تھے، وہاں سے جو مرتے تھے وہ بھی مسلمان تھے. جنگ کے صفین کے بعد ایک یہ فتنہ شروع ہو گیا تھا. وہاں پر تو علماء تھے، صحابہ کرام تھے، اجتہاد تھا، سب حق پہ تھے اور وہ اجتہاد کے لائق بھی تھے. لیکن اس فتنے کی نوعیت اور ہے، وہ نہیں ہے. یہاں پر علماء میں سے صرف چند نے ساتھ دیا، باقی جتنی بھی علماء تھے، تابعین تھے، تبع تابعین تھے، سب نے انکار کیا کہ یہ غلط ہے، یہ خروج ہے، یہ شرعاً جائز نہیں ہے. لیکن شیطان کا وسوسہ تھا، علماء معصوم نہیں ہیں جسے ہم بار بار ذکر کرتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ دل میں بغض بھی تھا. یہ سب جمع ہو گئے اور ایک لاوا سا پھٹا جو دبا ہوا تھا. جنگ چلتی رہی. جب خلیفہ نے دیکھا کہ قتل غارت زیادہ ہو رہی ہے، مسلمان مر رہے ہیں، اور ان کا مطالبہ یہی ہے کہ حجاج کو میں دست بردار کر دوں، تو اس نے خط لکھا، ابن اشعث کے نام خلیفہ نے خط لکھا کہ تم اگر یہ چاہتے ہو کہ حجاج کو میں برطرف کر دوں، میں نے اسے کر دیا، اور بلکہ تمہیں اس کی جگہ متعین کر دیا، تم گورنر ہو بصرہ کا. ٹھیک ہے، یہ فتنہ بند ہونا چاہیے، مسلمان کا قتل عام جو ہو رہا ہے دونوں طرف یہ رکنا چاہیے. ابن اشعث نے بات کو سمجھا، لیکن کیونکہ اس کے ساتھ اتنی تعداد میں لوگ جمع ہو چکے تھے، اب اس کی نہیں چلتی، اپنی بات چلا سکتے اب بغیر مشورے کے؟ نہیں. اب اس نے مشورہ لیا. اب مشورے میں یاد رکھیں، اگر 4-5 علماء مشورہ بھی دیں کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، جو تعداد 1 لاکھ آپ کے ساتھ ہے، بات یہاں پر زیادتی کی آتی ہے. جب ووٹ ہوتے ہیں تو کیا دیکھا جاتا ہے، اچھے کتنے برے کتنے ہیں، یا تعداد دیکھی جاتی ہے؟ تعداد دیکھی جاتی ہے. تو لوگوں نے یہ کہا، جاہل بھی زیادہ ہوتے ہیں، لوگوں نے کہا ابن اشعث تم کیا کر رہے ہو، اب جب ہم متمکن ہو گئے ہیں اور ہم جنگ جیت رہے ہیں، اب خلیفہ ڈر گیا ہے، بزدل ہو گیا ہے، اب تمہیں آفر کر رہا ہے، اب تم کیوں لینا چاہتے ہو، ہم نے تمہیں خلیفہ بنانا چاہتے، تم گورنر پہ کیوں گورنر کیوں بننا چاہتے ہو، ہمارا خواب تو وہ تمہاری کرسی وہ ہے، یہاں پہ کہ تم نے کیا کرنا ہے. تو انہیں انکار کر دیا. ابن اشعث نے خط لکھا، جوابی خط، کہ مجھے انکار ہے، میں نے صرف حجاج بن یوسف کا مطالبہ نہیں کیا، میرا تو مطالبہ یہ ہے کہ میں تم کو بھی اس کرسی پہ نہیں بیٹھنے دینا،
103 دن تک, ابن عثیر نے لکھا ہے 103 دن تک یہ جنگ رہی, 103 دن. حجاج بن یوسف نے جب دیکھا کہ جنگ بڑھ رہی ہے, بڑھتی جا رہی ہے اور نقصان ہمیں پہنچ رہا ہے آہستہ آہستہ, کیونکہ سب سے بہترین فوجی دستہ تھا یہ, یاد رکھیں, جو ترک کی طرف بھیجا گیا تھا تو حجاج نے چن چن کے لوگ بھیجے تھے, اب اپنی تلوار اپنے سر پہ لگی, تو اس نے دیکھا کہ ویک پوائنٹ کیا ہے, اور یہ سیاست دانوں کے ایک واقعی یعنی دادی جاتی ہے, حجاج بن یوسف کی جو سوچ تھی, ایک جنگی سوچ جو ہے, یہ ہر انسان کے بس کی بات نہیں ہے, یاد رکھیں یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک دین ہوتی ہے. تو حجاج بن یوسف نے پوری سٹڈی کی, پوری فوج کی جو بھیج چکا تھا, وہ سب سے زیادہ طاقتور, کیونکہ فوج ایک وقت حملہ نہیں کرتی تھی, کوئی دائیں جانب تھا, کوئی بائیں جانب تھا, کوئی آگے تھا, کوئی پیچھے تھا, کوئی درمیان میں تھا, جیسے تقسیم ہوتی ہے لشکر کی. تو دیکھا گیا سب سے زیادہ طاقتور جو گروپ ہے, جو گروہ ہے, اگر اس پر ہم قابض ہو جائیں, اس کو توڑ دیں تو ساری فوج ناکارہ ہو جائے گی. اور دیکھا کہ سب سے زیادہ طاقتور جو گروہ ہے وہ قراء کا ہے, علماء کا ہے, جن میں سارے علماء شامل تھے. کیونکہ وہ تلوار سے بھی جہاد کرتے تھے اور اپنے زبان سے بھی جہاد کرتے تھے, تو سب سے زیادہ طاقتور یہی تھا. حجاج نے آرڈر جاری کر دیا, حکم دے دیا کہ ساری کی ساری طاقت ایک دن صبح اٹھے, ساری کی ساری طاقت جو ہے اپنی اسی گروہ پہ لگا دیں, باقی حصے جو ہے وہاں پر تھوڑے سے صرف ڈیفنس کریں تھوڑی سی تعداد میں, لیکن ساری کی ساری طاقت اسی گروہ پہ لگا دیں. اور ایسا ہی ہوا, ساری طاقت وہاں پہ لگا دی اور ان کو توڑنے میں کامیاب ہو گیا. جو قتل ہونے تھے وہ قتل ہوئے, جو بچ گئے وہ بھاگ گئے. جو ہی وہ بھاگے, سارے لشکر میں یہ بات پھیل گئی کہ قراء علماء کا جو گروہ تھا وہ ٹوٹ گیا ہے, ابن الاشعث بھی بھاگا. جب سربراہ بھی بھاگے تو پیچھے کچھ نہیں رہتا, تو وہ کمزور ہوئے. انہوں نے بھی اپنے, ان کو پتا تھا حجاج نے چھوڑنا نہیں ہے, ہم 1,00,000 تو کیا 10,00,000 بھی ہوتے, اس نے چھوڑا, یہ وہ ظالم شخص ہے. اب ڈر ان کے دل میں پیدا ہو گیا, اب پیچھے نے مڑنے کی کوشش کی, تو کمزوری ہوئی, جو بھاگنا چاہتے تھے وہ بھاگے. اور حجاج نے جتنی اس دن ایک دن جتنی بھی لوگ اس کے ہاتھ میں, کسی کو زندہ نہیں چھوڑا. اب یہاں پر سرنڈر کی بات نہیں ہے, یہاں پر گردن اڑانی ہے بس, یہ وہ ظالم شخص تھا. بہرحال جیش کو ٹکڑے لشکر کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے اور شکست ہوئی. حجاج بن یوسف کا جو لشکر تھا قتل کرتے گئے, اور جو لوگ ملتے گئے ان کو, یعنی جو جس نے تلوار اٹھی اس کو قتل کیا, جس نے تلوار ڈال دی اس کو جنگی قیدی بنا دیا, جیل میں ڈال دیا. ابن اشعث کہاں گیا؟ ابن اشعث اس کے گھر والوں میں سے 30 اس کے رشتہ دار شخص جو تھے, جو بڑے بڑے تھے, سارے کے سارے بھاگے. کہاں جاتے؟ افسوس کی بات ہے, ترک کے بادشاہ کی پناہ لے لی جس کے پیچھے وہ بھاگ رہے تھے. دیکھیں عزت کہاں تھی, اب ذلیل ہو کے سر خم کر کے اس بادشاہ کے رتبیل کی طرف واپس گئے اور کہا کہ ہم تمہاری پناہ چاہتے ہیں. رتبیل کے 4 چاند جا گئے, ارے اب تو میں بھاگ رہا تھا, یہی شخص تھا, اب یہ میری پناہ لینا چاہتا ہے, خوشی سے پناہ دے دی. کیوں؟ اب جو ملک بچے وہ تو بچ گیا نا, اس نے اگر اس کو پناہ نہیں دیتا ہوں, ان کی صلح کسی طریقے سے ہو گئی, پھر اس نے مجھ پہ حملہ کرنا ہے, اپنا مفاد ہے, کچھ بھی نہیں. آگے دیکھیں, تو ابن اشعث نے پناہ لے لی ترکیہ میں, رتبیل سے پناہ لے لی, اور حجاج اپنا کام دیکھا. باقی جو لوگ تھے, جس نے بھاگنا تھا بھاگ گئے, جس نے کہاں جانا تھا چلے گئے, یہ فتنہ ختم ہوا. ایسا فتنہ تھا جس میں تر و تازہ سبز اور سب کچھ کو اس نے جلا کے راکھ کر دیا, کسی چیز کو چھوڑا نہیں. اور جو لوگ بھاگے ان میں سے
امام عامر بن شرح الشعبی بھی تھے, تو کہ حجاج نے اپنے فوجوں کو بھیجا کہ نام لے کے ان کو میرے سامنے ضرور پیش کرو, انہیں کی وجہ سے جو کچھ ہوا انہیں کی وجہ سے ہوا ہے. دنشت کو بعد میں دیکھنا, پہلے یہ لوگ جنہوں نے ساتھ دیے, ہمارے اپنے علماء نے جو ساتھ دیا ان کو بلاؤ. تو پکڑا گیا. امام شافعی مشہور امام ہے. امام شافعی کے بارے میں میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ابن حجر عسقلانی, ابن حجر عسقلانی تقریب التقریب میں لکھتے ہیں عامر بن شرحیل الشعبی ابو عمر ثقہ مشہور فقیہ فاضل قال مكحول ما رأيت افقه منه مات بعد 100 وله نحو 80 عاما اخرجه اصحاب الكتب السته. یہ وصف ہے اس بڑے عالم کا. لیکن اب دیکھیے یہ خود عالم کیا گواہی دیتا اپنے بارے میں. جب ان کو پکڑ کے اس حجاج کے سامنے لایا گیا تو حجاج سے گفتگو کرتے ہوئے یہ فرمایا, ایوہ الامیر, حجاج کو مخاطب ہے, ایوہ الامیر ان الناس قد امرونی ان اعتذر الیک, لوگوں نے مجھے یہ کہا کہ جاتے ہی معذرت کر لینا کہ مجھ سے غلطی ہوئی. بغیر ما یعلم اللہ انہ الحق, اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ یہی حق ہے کہ ہم سے غلطی ہوئی. دیکھیں مجھ سے غلطی ہوئی اور میں معافی چاہتا ہوں. واللہ لا اقول فی هذا المقام الا الحق. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اور اللہ کی قسم میں اس مقام پر صرف حق کی بات ہی کروں گا. کوئی نہ کہے کہ تلوار سے ڈر گئے, بڑے عظیم عالم ہے یہ, لیکن غلطی ہو جاتی ہے. اب اعتراف دیکھیں, اللہ کی قسم میں اس وقت اس مقام پر یعنی موت کا مقام ہے, اب میں کیا جھوٹ بولوں گا, میں حق کی بات ہی کروں گا. فواللہ تمردنا علیک, اللہ کی قسم اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم نے تمہارے خلاف کاروائی کی. وحرضنا, اور لوگوں کو بھی تمہارے خلاف بھڑکایا. وجہدنا کل الجہد, اور اپنی ساری طاقت اس میں لگا دی. فما کن بالاقویاء الفجر, اللہ اکبر, تو نہ تو ہم طاقتور فاجر تھے, طاقت تو تھی لیکن کچھ نہ کر سکے, نہ ہم طاقتور تھے اور غلطی ہم سے ہوئی. ولا الاتقیاء البررہ, اور ہم متقی پرہیزگاروں میں سے بھی نہیں تھے, غلطی جو کر لی. فقد نصرک اللہ علینا, بے شک اللہ تعالی نے تم کو کامیابی عطا کی ہمارے اوپر. وغفرک بنا فان سقوت فبذنوبنا, اگر کوئی عذاب نازل کرنا چاہو تو ہمارے اوپر تو ہمارے اپنے گناہ ہیں. وما جرت الیک ایدینا, اور جو ہم نے جو ہمارے ہاتھوں نے کمائے ہیں اس کے بدلے میں ہمیں سزا ملے گی. وان عفوت فبحلمک, اگر تم معاف کرنا چاہو تو تمہاری طرف سے بردباری ہے. وبعد فالحجۃ لک علینا, آخر میں اتنا کہوں گا کہ آپ کی حجت ہے ہمارے اوپر, آپ حق پہ تھے اور ہم غلطی پہ تھے. جب حجاج نے یہ دیکھا اور اس کا اس اقرار کو سنا تو حجاج نے جواب میں کہا, انت واللہ یا شعبی احب الی, اے شعبی اللہ کی قسم تم میرے لیے ان سے زیادہ پسندیدہ ہو اور بہتر ہو. ممن يدخل علینا ويقطر سیفه من دمائنا, ان سے زیادہ بہتر ہو جو میرے سامنے آتا ہے اور تلوار اس کے ہاتھ میں خون ٹپک رہا ہوتا ہے, ہمارے بندوں کا ہمارا خون اس کی طرح سے ٹپک رہا ہوتا ہے, اور یہ کہتا ہے کہ میں نے نہ کچھ کیا ہے اور نہ میں ان کے ساتھ تھا, جھوٹ بولتا ہے موت کے ڈر سے. قد امنت, تم امان میں ہو, تمہیں کوئی قتل نہیں کریں گے, تمہیں تکلیف نہیں پہنچائیں گے. قد امنت عندنا یا شعبی, اور اس کے بعد حجاج جو ہے یعنی پہلے بھی حجاج علماء کی قدر کرتا تھا اور اس کے بعد ہی شعبی کی بہت قدر کرنے لگا. تو حجاج نے جانے سے پہلے اسے کہا, مجھے تو بتاؤ شعبی کہ ہمارے بعد جب ہم سے مخالفت کی ہے لوگوں کو دنیا کو کیسے دیکھا تم نے؟ شعبی جواب میں دیتے ہیں یعنی جب جماعت ٹوٹی ہے مسلمانوں کی اور دو گروہ بن گئے ہیں تو آپ نے اس دنیا کو کیسے دیکھا؟ شعبی جواب میں کہا, اصلح اللہ الامیر,
اللہ تعالیٰ امیر کی اصلاح فرمائے. دیکھیں دعا تیرے بعد, یعنی جب سے تم سے الگ ہوئے ہیں اور اس فتنے میں حصہ لیا ہے, نیند آنکھوں میں آئی ہی نہیں, سونا نیند اڑ گئی, اور بھاگتے بھاگتے گھر چھوڑنا پڑا نا, بھاگتے بھاگتے جنگلوں میں اور غاروں کی طرف رخ کیا, اور دل میں ڈر بھر گیا, اور دل و دماغ کے اندر پریشانی اور غم بیٹھ گیا, اور وہ وفقدت صالح الاخوان, یہ دیکھیں, اور جو میرے اچھے دوست ساتھی علماء تھے ان کو بھی میں چھوڑ گیا تھا, ولم اجد من الامیر خلفا, اور تمہارے صحبت سے اچھا مجھے اور کچھ نہ ملا. یہ بات کیوں کی آپ جانتے ہیں, جب عالم اپنی کرسی پہ بیٹھا ہوتا ہے اور درست دے رہا ہوتا ہے اس کا مقام ہوتا ہے, جب غلطی ہو جاتی ہے اور اتنی بڑی غلطی ہوتی ہے جو فتنے کا باعث بنے, جس میں مسلمانوں کا قتل عام ہو, تو اس کی سزا یہی ہوتی ہے پھر. لیکن اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہوتا ہے, توبہ کی توفیق دی, توبہ کر لی انہوں نے, اور حجاج سے معذرت بھی کر لی. بہرحال حجاج نے جتنی لوگوں نے بھی اس فتنے میں حصہ لیا ان کو بلاتے گئے اور قتل کرتے گئے, اور یہ کہا جاتا ہے کہ 130,000 کو حجاج نے اپنے ہاتھ سے قتل کیا, 130,000, جن میں محمد بن سعد بن ابی وقاص, سعد بن ابی وقاص جانتے ہیں مشہور صحابیوں کے بیٹے محمد تھے, وہ بھی شامل تھے اس فتنے میں, ان کو قتل کیا, اور بہت ساری جماعت سادات کی علماء کی, ان میں سعید بن جبیر, مسلم بن یسار, ابو الجوزاء, ابو منہال الریاحی, مالک بن دینار, یعنی جن لوگوں نے حصہ لیا تھا, حسن بصری وغیرہ, اور ان لوگوں نے اس لیے حصہ لیا تھا, یہ جو بڑے علماء ہیں, دین اشاد کو یہ کہا گیا تھا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہارا ساتھ دیں حجاج کے خلاف اور خلیفہ کے خلاف, اور ایسا ساتھ دیں جیسا کہ لوگوں نے جنگ جمل میں مومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا ساتھ دیا, تو آپ اپنے ساتھ ان علماء کو شامل کر لیں, خاص طور پہ حسن بصری کو آگے کر لیں آپ. جب یہ ایک شخص آگے آئے گا اس کے ساتھ اور بھی آئیں گے, تو آپ دیکھیں کہ لوگ کس طریقے سے آپ کا ساتھ دیتے ہیں. تو اس لیے ان لوگوں نے حصہ لیا, ان کے ساتھ ساتھ ابن ابی لیلہ فقیہ, طلحہ بن مصرف, عطا بن السائب, اب یہ 8-10 نام ہو گئے تقریباً, یہ سب ساتھ تھے. ان میں سے ایک کہتے ہیں, بلکہ جنہوں نے حصہ نہیں لیا غالباً ایوب ہیں, ایوب سختیانی شاید, اللہ علم, وہ کہتے ہیں ان میں سے کوئی شخص بھی ایسا نہیں تھا جو بن عائشہ کے ساتھ نہیں نکلا, الا یہ کہ اسے قتل کر دیا گیا, جس نے بھی حصہ لیا بن عائشہ کے فتنے میں اس کا قتل ہوا, اور جس نے حصہ نہیں لیا اسے اللہ تعالیٰ کو شکر ادا کیا کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ نے اس فتنے سے, فتنے کے شر سے بچایا. اب جب حجاج نے جس کو قتل کرنا تھا کر لیا, اب بڑا دشمن باقی ہے, خط لکھا رتبیل کو, اے رتبیل ابن اشعث اور اس کے ساتھ میرے حوالے کر دو, نہیں تو اللہ کی قسم 1,000,000 فوج, 1,000,000, 1,00,000 نہیں, 1,00,000, 1,000,000 تو فوجی لشکر میں دے کے آؤں گا, اور ان کو بھی قتل کروں گا اور تمہیں بھی قتل کروں گا. اب یہاں پر رتبیل نے دیکھا کہ 1,00,000 نے یہ کام کر دیا میرے ملک میں, تو 1,000,000,000 کیا کرے گی, تو اور راستہ نہیں ہے, حوالے کر دو. اندر شخص کو ہتھ کڑی لگائیں,
ان کے گھر والوں میں سے جو 30 ساتھی تھے ان کو بھی ہتھکڑے لگوائیں. لے کے جا رہے تھے واپس حجاج کی طرف, جب قلعے کے اوپر والے حصے سے گزر رہے تھے ابن اشعث نے اوپر سے چھلانگ لگا دی اور خودکشی کر لی. کہاں تھا وہ مجاہدوں کا سردار جو جنت کے راستے پہ چل رہا تھا, اور کہاں یہ خودکشی جو جہنم کا راستہ ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم کرے. دیکھیں غلطیاں بہت قسم کی ہوتی ہیں, بعض ایسی غلطیاں ہوتی ہیں جو صرف جان لیوا نہیں ہوتی بلکہ انسان کی دنیا و آخرت بھی ناکام کر دیتی. تو رتبیل نے اس کا سر کاٹا. اب کچھ ثبوت تو بھیجنا ہے, اب یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ اس نے جان دے دی میں نے دفن کر دیا. سر کاٹا اور حجاج کو بھیج دیا. حجاج نے اس کے سر کو دیکھا بصرہ میں, اس سر کو گھمایا پورے بصرہ میں, پھر پورے شام میں, پھر مدینہ کی طرف, پھر عراق کی طرف, پھر مصر کی طرف, جتنے مسلمان ممالک تھے سب میں اس کے سر کو گھمایا اور یہ اعلان کیا کہ یہ سزا ہوتی ہے جو خلیفے کے ساتھ کاروائی کرتا ہے اس طریقے سے, جو راہ راہ سے ہٹ جاتا ہے. پھر اسے دفن کر دیا. حافظ ابن کثیر بڑی پیاری بات کرتے ہیں یہاں پہ, فرماتے ہیں تعجب کی بات تو یہ ہے, ان لوگوں پر مجھے تعجب ہوتا ہے جن لوگوں نے ابن اشعث کی بیعت کی, کس طریقے سے انہوں نے ایک خلیفہ جو بیعت ہو چکا تھا اور تھا بھی قریش میں سے, ان کی بیعت کو چھوڑ کے ان کی خلافت کو گردن سے نکال دے, ایک کندی شخص کو جو کندہ فیملی سے تعلق رکھتا تھا اس شخص کی بیعت کر لی. اور ایسی بیعت جس پر اہل حل العقد بھی راضی نہیں تھے. آگے فرماتے ہیں اور جب یہ ایک غلطی تھی اور ایک فتنہ تھا تو اس کی وجہ سے جو بہت زیادہ شر پھیلا امت میں اور ہلاک ہوئے بہت زیادہ مسلمان, تو میں صرف اتنا ہی کہوں گا ان للہ و ان الیہ راجعون, یہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان تھا. ابن اثیر نے لکھا ہے اس قصے کے بعد کہ ایک انصار میں سے ایک شخص آیا عمر عبدالعزیز کی طرف رحمۃ اللہ علیہ اجمعین, اور یہ کہا کہ میں فلاں بن فلاں کا بیٹا ہوں, میرے دادا جو صحابی تھے جنگ بدر میں حصہ لیا, پھر جنگ احد میں حصہ لیا اور بہت سارے مناقب بیان کرتے رہے. تو عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ ایک شخص کی طرف دیکھ کر یہ کہتے ہیں کہ یہ ہوتی ہے مناقب باپ دادوں کی, سر اٹھا کے پھرتے ہیں, خوشیاں مناتے ہیں, اور جن لوگوں نے ابن اشعث کے فتنے میں حصہ لیا آج ان کا سر جھکا ہوا ہے کہ انہوں نے یہ اتنی بڑی غلطی کیوں کی. تو اس قصے میں جو اہم پیغام ہے میں وہ بیان کرتا ہوں. نمبر ایک, صحیح جبیر کو قتل تو کیا اس لیے یہ تو واضح ہے, حسن بصری کے متعلق اختلاف ہے کہ قتل کر دیا گیا ہے, وہ خود مرے ہیں اللہ اعلم, لیکن صحیح جبیر تو پکی بات ہے کہ ان کو قتل کر دیا گیا. اس قصے کے جو اہم پیغام ہے نمبر ایک کہ فتنے جب شروع ہوتے ہیں تو خوبصورت ہوتے ہیں اور بہت سارے لوگ اس غلط فہمی میں ہوتے ہیں کہ اس میں خیر ہے, اور اس میں شامل ہو جاتے ہیں الا من عصم اللہ ورحم اللہ سبحانہ وتعالی. جیسے کہ آپ نے دیکھا ہے کہ اس فتنے میں بہت سارے صرف عام لوگ نہیں بلکہ بعض علماء بھی شامل ہوئے. نمبر دو, جب فتنے شروع ہو جاتے ہیں اور پھیلنا شروع ہوتے ہیں تو اس کی زد میں صرف برے لوگ نہیں آتے بلکہ اچھے لوگ بھی شامل ہو جاتے ہیں. اس اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصًّا, اس فتنے سے ڈرو جس فتنے میں
سب شامل ہو جاتے ہیں، صرف ظالم ہی نہیں بلکہ عام لوگ بھی اس کی ضد میں آ جاتے ہیں. اور ابن اثیر نے یہ لکھا ہے اپنی تاریخ میں کہ حجاج بن یوسف نے جب کسی کو پکڑ لیتا جو اس فتنے میں شامل تھے تو اسے کہتا کہ تم اپنے اوپر یہ کہہ دو، یہ گواہی دو کہ میں نے کفر کیا. اگر کفر کی گواہی دے دیتے اسے معاف کر دیتا، کفر کی گواہی نہ دیتے تو اسے قتل کر دیتا. تو یہ بھی بات بیان کی گئی ہے کہ ایک شخص بڑی داڑھی تھی، گھنی داڑھی تھی، حجاج بن یوسف نے جب وہ داخل ہوا تو حجاج بن یوسف اپنے جو جلیس سے کہا کہ میرے نہیں خیال کیا اپنے اوپر کفر کا الزام لے گا کہ میں کافر ہوں، اس لیے اس کو پہلے ہی قتل کر دو. تو اس نے سن لیا، اس نے کہا مجھے دھوکہ دینا چاہتے ہو، میں سب سے بڑا کافر ہوں، مجھے تم مارنا چاہتے ہو، دھوکہ دینا چاہتے ہو، مجھے معاف کر دو، میں سب سے بڑا کافر ہوں. کیونکہ اگر اکراہ کی وجہ سے کوئی کفر کلمہ کہہ دے تو کافر نہیں ہوتا، وہ تو مکرہ ہے، تلوار سر کے اوپر ہے تو جان تو بچانی تھی اس نے. تو اس نے کہا مجھے دھوکے میں نہ رکھو، میں سب سے بڑا کافر ہوں، میری جان بخش دو بس. بہرحال تو ایسے لوگ بھی تھے. بہرحال نمبر تین، جب فتنے ختم ہوتے ہیں تو ندامت شروع ہو جاتی ہے. جب شروع ہوتے ہیں تو خوبصورت ہوتے ہیں نا، جب ختم ہو جاتے ہیں تو پھر ان کی بھیانک شکل سامنے آتی ہے اور ندامت شروع ہو جاتی ہے جن لوگوں نے فتنے میں حصہ لیا. اور فیروز بن حسین یعنی کہتے ہیں کہ ہمیں جب حجاج نے جب پکڑا لوگوں کو تو ایک شخص تھا ابا عثمان، یعنی فیروز جو تھا ابا عثمان، اسے کہتے ہیں کہ تم کیوں لوگوں کے ساتھ نکلے ہو، نہ تو تمہارا خون لوگوں کے خون میں سے ہے، نہ تمہارا گوشت لوگوں کے گوشت میں سے ہے، یعنی تم ان میں سے تو ہے ہی نہیں، تم تو اچھے تھے، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تو شخص نے کہا اے امیر، یہ فتنہ تھا اور فتنہ پھیل گیا تھا، ہم نے بھی حصہ لے لیا، لوگوں نے لیا ہم نے بھی لے لیا، ان کے ساتھ حجاج نے اسے قتل کر دیا. اور عمر بن موسیٰ نے یہ کہا کہ حجاج میں معذرت چاہتا ہوں، کیونکہ اتنا بڑا فتنہ تھا جس میں اچھے اور برے سب شامل ہو گئے، ہم بھی شامل ہو گئے، اور آج ہم تمہارے سامنے کھڑے ہیں، اگر تم معاف کر دیتے ہو تو تمہارا احسان ہے، اگر قتل کرتے تو ہمارے اپنے گناہ ہیں. تو حجاج نے جواب میں کہا تم نے یہ کہا کہ اچھے لوگ شامل ہوئے تو تم نے غلطی کی ہے، یہ جھوٹ بولے تم نے، اچھے کہاں تھے؟ جنہیں جو لوگ شامل ہوئے تو تھے برے، اچھے لوگ کہاں سے تھے؟ ہاں جو برے تھے آپ یہ کہہ سکتے ہو، یہ تمہیں سچ کہا کہ سارے کے سارے برے تھے، اور اسے قتل کر دیا. اس لفظ پہ اس نے یہ کیوں کہا کہ اچھے لوگ بھی شامل تھے. نمبر چار، جب فتنہ منتشر ہو جاتا ہے تو جو اس میں مبتلا ہو جاتے ہیں وہ دوسروں کو بھی اس میں شرکت کی دعوت دیتے ہیں. جیسے کہ اس کو یہ کہا گیا بن اشعت کو کہ اگر تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہارے ساتھ ایسے جنگ کرے جیسے عمر بن عائشہ صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ جنگ جمل میں اونٹ کو گھیر لیا تھا اور اس میں حصہ لیا تھا، تو یہ جو قراء ہیں حسن بصری وغیرہ ان کو اپنے ساتھ شامل کر دیں تو لوگ آپ کے ساتھ آئیں گے، تو ان کو بھی شامل کرتے. آہستہ آہستہ یعنی خود بھی مبتلا ہوئے اور دوسروں کو بھی آہستہ آہستہ بلاتے گئے، اور جو شامل ہو اس نے بھی دوسرے تیسرے کو بلایا. تو اس طریقے سے فتنے بڑھتے ہیں. نمبر پانچ، کثرت زیادہ تعداد فتنے کا باعث بن جاتی ہے کبھی کبھی. تو انسان کو غرور نہیں کرنا چاہیے کہ میرے پاس تعداد بہت زیادہ تو بس میرے پاس سب کچھ ہے، میں سب کچھ کر سکتا ہوں. تو دیکھ لیں 1,50,000 ڈیڑھ لاکھ کی تعداد تھی، لیکن
کچھ کر نہ سکے. نمبر 6, یہ قاعدہ ہے کہ فتنے کے بعد ہمیشہ نقصان ہی ہوتا ہے, فتنے میں کبھی خیر ہوتا ہی نہیں, فتنے میں ہمیشہ شر ہی ہوتا ہے اور اس کا اینڈ بھی شر ہوتا ہے ہمیشہ. جیسا کہ دلاشاہ نے کیا, کیا کیا, خودکشی کر لی. اینڈ کیا تھا, اس سے بڑا شر کیا تھا اس کے لیے. نمبر 7, ابن الاشعث نے اس فتنے میں کیوں کامیاب ہوا, کیونکہ اس نے اس فتنے کو شریعت کا لباس پہنا دیا اور شرعی قدم اٹھایا کہ ہم اللہ تعالیٰ کا قانون نافذ کرنا چاہتے ہیں, ہم اس ظالم کو ہٹانا چاہتے ہیں, یہ ظلم کرتا ہے, یہ قرآن اور حدیث پہ عمل نہیں کرتا ہے اور ہم اقتدار لے کے اور حق بات کریں گے, قرآن اور حدیث پہ عمل کرتے ہوئے ہم اس ظلم کو ختم کریں گے. اور حق بات یہ تھی, حق بات جو تھی کہ ابن الاشعث کا اپنا ذاتی مسئلہ تھا جیسے میں نے پہلے بیان کیا, ابن عثیر نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا ہے کہ ابن الاشعث اور حجاج بن یوسف کی بنتی نہیں تھی آپس میں, ایک جیسے کہتے سر جنگ ہوتی ہے, ان کے آپس میں سر جنگ چل رہی تھی اور کافی لوگوں نے دیکھا بھی ہے اور خلیفہ نے ان کو کہا تھا کہ اس طریقے سے نہ کرو, لیکن کیا کر سکتے, جب دو طاقتیں ایک دوسرے کے سامنے آ جاتی ہیں تو پھر یہ ہمیشہ ہوتا رہتا ہے اس طریقے سے. انسان کی عجیب سی فطرت ہے یہ بعض لوگوں کی. نمبر 8, جب فتنہ پھیل جاتا ہے تو اس کی آگ سب سے پہلے اس کو لپیٹ میں لیتی ہے جس نے اس کو شروع کیا ہے, اور سب سے برا اثر اسی پر ہوتا ہے جس نے اس کو شروع کیا ہے. ابن الاشعث نے شروع کیا تھا, سب سے زیادہ نقصان ابن الاشعث کو ہوا. اگر دیکھا جائے خلیفہ نے اب اس کی ڈیمانڈ پوری کر لی کہ نہیں, یعنی جب اس کا پہلا قدم تھا کہ حجاج کو اتارنا ہے, خلیفہ نے مان لیا کہ نہیں مان لیا, خط میں لکھا بھی تمہیں اگر چاہیے کہ اس کو میں دستبردار کر دوں اور اس عہدے سے ختم کر دوں گورنر کے عہدے سے, تو ٹھیک ہے میں نے آپ کی یہ ڈیمانڈ, آپ کا یہ مطالبہ میں نے مان لیا. اتنا ہی نہیں بلکہ تمہیں اس کی جگہ متعین بھی کر دیا, جو سر جنگ تھی جیت ہوئی کہ نہیں, لیکن نہیں, شیطان نے اپنا کام کر دیا. اب نہیں, ساتھ میں جتنے بھی لوگ تم نے یہ مشورہ دیا, نہیں ابھی ابھی اب ہم تو تمہیں خلیفہ دیکھنا چاہتے ہیں. اب خلیفہ کی بات کہاں تک, دور کی بات, اب وہ گورنر کی سیٹ بھی گئی اور آخر میں موت بھی تو حرام موت ہوئی. نمبر 9, جس نے بھی جماعت کو چھوڑا اور ایک فتنے میں شامل ہو گیا تو اس نے اپنا گروہ بنا لیا. یاد رکھیں ایک جماعت ہے, اہل سنت جماعت کی ایک جماعت ہے, ہم کہتے ہیں اہل سنت اور جماعت, یہ وہ جماعت ہے جو سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جمع ہوئے. یہ راستہ معروم ہے, سر صحیح کا یہ راستہ ہے. یہ جو اس راستے کو, اس جماعت کو چھوڑتا ہے اور فتنے میں شامل ہو جاتا ہے تو وہ خود اگرچہ اکیلا کیوں, اس نے فرقہ بنا دیا اپنا, اس نے اس جماعت کو چھوڑا, اس سے ٹوٹ کر ایک اور جماعت بنا لی. نمبر 10, اس فتنے میں جو بڑا پیغام اور سبق ہے وہ یہ ہے کہ شرعی آداب کا علم حاصل کرنا اور مضبوطی سے اسے تھامنا یہ بہت ضروری ہے. لیکن صرف علم حاصل کرنا کافی نہیں ہوتا, صرف ہدایت کے راستے پہ چلنا کافی نہیں, اس پہ ثابت ہونا بہت ضروری ہے میرے بھائیوں. ثابت قدمی جو ہے اس کی دعا مانگتے ہو اللہ تعالیٰ سے, انما الاعمال بالخواتیم. یہ نہ دیکھو کہ یہ شخص کتنا نمازی ہے, کتنا پرہیزگار ہے, یہ دیکھو اس کا خاتمہ کیسے ہوتا ہے, یہ بہت بڑی بات ہے. تو شرعی آداب جو ہیں, شریعت کا علم جو ہے, اس کو حاصل بھی کرنا ہے, اس پہ عمل بھی کرنا ہے. اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس پہ ثابت قدم رکھ. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں علم نافع, عمل صالح کی توفیق عطا فرما اور اس پر چلنے کی ثابت قدمی کی بھی توفیق عطا فرما. ان آداب میں سے میں چند یہاں پہ بیان کرتا ہوں. نمبر 1, فتنوں سے دور رہنا. آگے آنے کی دور سی بات ہے, جب بھی جہاں فتنہ آپ کو نظر آئے تو اسے دور ہو جاؤ بس. نمبر 2,
حلم سے، بردباری سے، حکمت کے ساتھ سوچ سمجھ کر فتنے کو سمجھنا، یہ فتنہ ہے، یہ کیا ہے، جلد بازی نہیں کرنی. جب فتنہ شروع ہوتا ہے تو ہر بندے کی اپنی اپنی رائے ہوتی ہے. آپ پوری تاریخ کو دیکھ لیں، جہاں پر فتنہ شروع ہوا عوام الناس بھی فتوی دینا شروع کر دے، علماء کچھ بھی کہتے رہیں، اب لاکھوں کے تعداد میں لوگ بات کریں اور یہی بات درست ہے، علماء کی کون سنے گا پھر؟ اور بعض جلد بازی میں آ کے عوام الناس کی، بھائی یا کم سن لوگوں کی بات سمجھ کے یا طالب علم کی بات کو سن کے بڑے علماء کی بات کو چھوڑ دیتے ہیں، یہ بات درست نہیں ہے. صبر تحمل سے، حلم بردباری کے ساتھ، سوچ سمجھ کر، حکمت کے ساتھ، سب لوگوں کی رائے دے کے، علماء کی طرف رجوع کر کے اس کو سوچنا چاہیے. نمبر تین، مسلمانوں کی جماعت کے ساتھ رہنا اور جو بھی اس خلیفہ وقت ہو، جو حاکم وقت ہو، اس جماعت کے ساتھ رہنا بہت ضروری ہے، کیونکہ وہی اس وقت شرعی حاکم ہے اور اسی کی بیعت ہوئی ہے، اس کی بیعت ہماری گردن میں ہے، بغیر علماء کے رجوع کرنے کے وہ ہم بیعت میں گردن سے نہیں اتار سکتے. نمبر چار، ہمیشہ ان علماء کا ساتھ دینا ہے اور انہی کے ساتھ زندگی گزارنی ہے اور انہی کے فتووں پہ عمل کرنا ہے جو رسول اور جماعت کے علماء ہیں، جو توحید اور سنت کا سبق دیتے رہتے ہیں، اور انہی سے علم حاصل کرنا چاہیے اور انہی کی فرم برداری کرنی چاہیے. نمبر پانچ، ہمیشہ جتنی بھی رائے آپ کو پہنچتی ہے فتنے کے دور میں، جتنی باتیں آپ کے کانوں میں آتی ہیں، اس کو شریعت، توحید اور سنت کے ترازو پر، علماء کے اقوال و فرامین پر تول کر جو حق ہے اسے لے لو اور جو باطل ہے اسے دھتکار دو، چاہے کہنے والا کوئی بھی ہو، کیوں نہ ہو، تو اس کو تولنے کا آپ کے پاس ایک ترازو ہونا چاہیے. وہ ترازو کون سا ہے؟ قرآن اور سنت، سلف صالحین کی سمجھ سے، علماء کی سمجھ سے. نمبر چھ، جب فتنہ شروع ہوتا ہے تو ان کو بھی نصیحت ہے جو اپنی زبان کو لغام نہیں دیتے، فتنوں میں بس بولتے ہی رہتے ہیں، جو کچھ منہ میں بول دیا، جو خبر سنی، سچ ہے، غلط ہے، جھوٹ ہے، جو کچھ بھی ہے، اس کو آگے بڑھایا. بہتر تو یہ تھا ان کے لیے کہ وہ مسلمانوں کی جماعت کو قائم رکھتے اور جو بھی اڑتی ہوئی خبر ہو اسے علماء کی طرف پیش کرنے سے پہلے کبھی کسی کی طرف نہ پہنچاتے. یہ کرنا بہت ضروری ہے. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ عام سی باتیں، کیا ضرورت ہے ایسی باتیں کرنے کی؟ بھائی بات ہم نے سنی ہے، کہہ دی ہے، فتنہ ہے، اب شر موجود ہے تو اس شر میں ہو سکتا ہے کہ یہ بات اچھی ہو اور یہ شر کم ہو جائے. آپ کو کیا پتا کہ یہ جو بات اڑتی ہوئی آپ نے سنی ہے یہ آگ کو مزید جلاتی ہے یا اسے دباتی ہے؟ آپ کو کیا پتا، یہ تو علماء بیان کرتے ہیں کہ کیا کرنا ہے. اور آخر میں نمبر سات، جب فتنے آتے ہیں تو علماء کو علم ہوتا ہے، وہ جانتے ہیں، اپنے علم کے ترازو پہ اسے تولتے ہیں، جو علم ان کے پاس، جو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے کہ یہ فتنے سے بچنا ہے، اور ان کی بات یہاں پہ ماننی چاہیے. اور جب فتنے چلے جاتے ہیں تو پھر سب برابر جاتے ہیں، عوام کو بھی پتہ چل جاتا ہے، علماء تو پہلے سے پتہ تھا، اب عوام کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ فتنہ تھا، بچنا چاہیے تھا ہمیں، اب ندامت کا کیا فائدہ ہے؟ تو پہلے سے علماء کی بات سنی کیوں نہیں؟ اب دیکھ لیں، جب بھی فتنہ ہوتا ہے اور اس میں شامل ہوتے ہیں یا شامل نہیں ہوتے، تو جب آتے ہیں تو علماء سب سے پہلے خبر ہوتی ہے. سن 1417 میں جو پہلا دھماکہ ہوا تھا ریاض میں، اور اس میں سارے کافر مرے تھے جو معاہد تھے، وہ مرے تھے، شیخ ابن عثیمین رحمت اللہ علیہ جمعہ کے خطبے میں آج بھی وہ کیسٹ موجود ہے، فرماتے ہیں کہ یہ مذہب جو خوارج کا مذہب ہے، آج کافروں کو قتل کرتے ہیں، کل یہی لوگ ہوں گے جو مسلمان کو قتل کریں گے. سبحان اللہ، عالم کے دیکھیں کیا علم غیب جانتے ہیں وہ. آج مجھے بتائیں ان حملوں میں کافر مر رہے ہیں، مسلمان زیادہ مر رہے ہیں، کون مر رہا ہے؟ اس دن صرف کافر مرتے ہیں، ایک مسلمان نہیں تھا. تو دیکھیں
پتہ چل گیا تھا کہ یہ فتنہ ان سے بچنا چاہیے, آج تو کافروں کو مار رہے ہیں, اور وجہ کیا ہے, ان کا عذر کیا ہے کہ یہ کافر یہ ہیں وہ ہیں. وہ فرماتے ہیں یہی عذر جو کافروں کے لیے استعمال کر رہے ہیں, یہی عذر استعمال کر مسلمانوں کے لیے, آج وہی ہے کہ نہیں کہ وہ حکمران کافر ہے, جس نے حکمران کو حکمران مانا وہ بھی کافر ہے. سبحان اللہ. تو جب فتنے آتے ہیں علماء کو خبر ہوتی ہے, علماء کا ساتھ نہیں چھوڑنا میرے بھائیوں, امت کے جو معتبر بڑے علماء ان کو کبھی نہیں چھوڑنا. جو فتنے چلے جاتے ہیں تو پھر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی سب صاف ہو جاتا ہے, پھر پتہ چل جاتا ہے. اللهم انا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن امين رب العالمين. تو اس قصے سے یہ واضح ہوا, اگر آج کے دور میں بعض علماء بھی شامل ہیں تو یاد رکھیں اس دور میں بھی علماء شامل تھے. حق کا معیار یہ نہیں ہے کہ کون عالم شامل ہے کون نہیں, حق کا معیار یہ ہے کہ قرآن و سنت سلف صالحین کے منہج پر اس بات کو تولو, اگر اس پر متفق ہے تو الحمدللہ, اگر مخالفت ہے تو یہ فتنہ ہی سے بچو, یہ کبھی حق نہیں ہو سکتا.